माशाअल्लाह, थक गए होंगे कंप्यूटर भी खड़े खड़े बेचारे यार। जी क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद बाजिल अतारी बिन मोहम्मद निसार तारी है। बाजिल, बाजिल। बाजिल, जी बाजिल। बाजिल। उम्र आपकी? मेरी उम्र 6 साल है। जी सवालात। सवालात शुरू करने से पहले अर्ज करते चलूं, अगर जवाबात में मिस्टेक हो जाए तो फौरन मेरी इस्लाह फरमाए। मेरी जो भी मिस्टेक होगी मैं उसे सही करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। हजरत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु कब पैदा हुए? अमीरुल मोमिनीन हजरत मौला मुश्किल कुशा अली मुर्तजा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 13 रजब को पैदा हुए। सैयदुल आलिया मुर्तजा मुर्तजा, खाइफे किबरिया मुर्तजा, मुर्तजा, मुत्तकी पासा मुर्तजा, मुर्तजा, फैजाने मुश्किल कुशा। जारी जारी रहेगा इंशाअल्लाह। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के अब्बू और अम्मी जान ने आपका नाम क्या रखा? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अम्मी जान ने आपका नाम अपने वालिद के नाम पर हैदर रखा और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अब्बू जान ने आपका नाम अली रखा। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कुछ अलक़ाबात और कुनियत बताइए। आपके अलक़ाबात मुर्तजा, असदुल्लाह, हैदरी। आपके अलक़ाबात मुर्तजा, असदुल्लाह, हैदरी क़र्रार, शेर खुदा और मुश्किल कुशा हैं और आपकी कुनियत अबुल हसन और अबू तुराब है। उसने लक़्ब-ए खाक शहंशाह से पाया, उसने लक़्ब-ए खाक शहंशाह से पाया, जो हैदरी क़र्रार के मौला है हमारा। सुभान अल्लाह। आपके अलक़ाबात मुर्तज़ा, असदुल्लाह, हैदर कर्रार, शेर खुदा और मुश्किल कुशा, और आपकी कुनियत अबू हसन और अबू तुराब। माशाअल्लाह, शेर खुदा कंप्यूटर, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तैयारी करके आए माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। हजरत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु की कुछ स्पेशलिस्ट यानी कुछ खूबियां बताइए। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत ही बहादुर, अदल और इंसाफ से काम लेने वाले, इबादत करने वाले, दूसरों से मिलने में पहल करने वाले, गरीबों की मदद करने वाले, गरीबों से मोहब्बत करने वाले और अल्लाह पाक के खौफ से बहुत ज्यादा रोने वाले थे। सुभान अश्क पर आंखें आता हो, दिल की सख्ती दूर हो। अश्क पर आंखें आता हो, दिल की सख्ती दूर हो। दीजिए खौफे खुदा मौला अली मुश्किल कुशा। आमीन। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु गर्मियों में गर्म कपड़े और सर्दियों में ठंडे कपड़े पहनते थे। किसी ने वजह पूछी तो आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या इरशाद फरमाया? फरमाया खुदा की कसम, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे नजदीक अपने महलवाल, वालिदैन और सख्त प्यास के वक्त ठंडे पानी से भी बढ़कर महबूब यानी पसंदीदा हैं। पैकरे खौफे खुदा ए आशिके खैरुल वरा, पैकरे खौफे खुदा ए आशिके खैरुल वरा, तुमसे राजी किब्रिया मौला अली मुश्किल कुशा। सवाल जवाब में कि कंप्यूटर की आवाज थी। आओ तो जो फीड है वो दिक्कत जी जी कंप्यूटर में। आशिके मुस्तफा मुर्तज़ा, मुर्तज़ा, सैयदुल आलिया मुर्तजा, मुर्तज़ा, खाइफे किब्रिया मुर्तजा, मुर्तजा, अब वालिदे हुसैन है, मुर्तज़ा, मुर्तजा, मुर्तजा, अपने लब के शेर है, मुर्तजा, मुर्तजा, खैर ही खैर है, मुर्तजा, मुर्तजा, भीख दीजिए शहा, मुर्तजा, मुर्तजा, आल का वास्ता, मुर्तजा, मुर्तजा, आशिके मुस्तफा, मुर्तजा, मुर्तजा, फैजाने मुश्किल कुशा, जारी रहेगा, फैजाने मुश्किल कुशा। जारी रहेगा। और शेर खुदा कंप्यूटर। वो सवाल ये है, अब सवाल ये है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु गर्मियों में गर्म कपड़े और सर्दियों में ठंडे कपड़े पहनते थे।
کسی نے جب وجہ پوچھی تو آپ رضی اللہ عنہ نے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میرے لیے دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ پاک علی سے گرمی اور سردی دور فرما دے. اس دن سے مجھے نہ ہی گرمی لگتی ہے اور نہ ہی سردی لگتی ہے. عجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، عجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پہلا سوال سر، اس سے اگلا اب رہ گیا ہوگا، تو ان کی ترتیب میں وہی ہوگا نا کمپیوٹر کی، تو وہ سوال کو آپ سوال کرنا ہی الگ بھول ہونے گئے. وہ جواب الگ. یہ سوال کیا تھا آپ نے، مگر لیکن جواب وہی جواب ملا. جو کمپیوٹر میں وہ فیڈ تھا نا جی. وہی نکلا. اب وہ سوال بھی پڑھ دو تاکہ یار اس نہیں جو وہ بھی بھی آگے سوال آئے چلانا گا، چاہیں تو کام آئے گا آگے. اچھا ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سخاوت کے بارے میں بتائیے. آپ کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ آپ اپنے پاس کچھ نہیں رکھتے تھے بلکہ سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دیتے تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ جب مجھ سے کسی نے مانگا تو میں نے اسے عطا کیا اور جب مجھ سے نہ مانگا تو میں نے اس کو بن مانگے دے دیا. بھیک لینے کے لیے دربار میں منگتا تیرا، بھیک لینے کے لیے دربار میں منگتا تیرا، لے کے کشکول آ گیا علی مشکل کشا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ آپ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کرتے ہیں تو آپ رضی اللہ عنہ نے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا خدا کی قسم پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے نزدیک اپنے مال و وال، والدین اور سخت پیاس کے وقت ٹھنڈے پانی سے بھی بڑھ کر محبوب یعنی پسندیدہ ہیں. پیکر خوف خدا اے عاشق خیر الورا، پیکر خوف خدا اے عاشق خیر الورا، تم سے راضی کبریا مولا علی مشکل کشا. عاشق مصطفیٰ مرتضی سید العالیہ مرتضی خائف کبریا مرتضی والد حسین ہے مرتضی اپنے رب کے شعر ہیں مرتضی خار ہیں مرتضی. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی مرتضی آل کا واسطہ مرتضی عاشق مصطفیٰ مرتضی فیضان مشکل کشا جاری رہے گا. فیضان مشکل کشا. جاری رہے گا. ابھی اور بھی سوالات ہیں، آپ نے کرامت بھی سنانی ہے، سوال بھی کرنا ہے آپ سے بھی، بعد میں لے نعرے لگا لیجیے آخر میں. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت مبارکہ کب ہوئی اور آپ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ آپ کی شہادت اتوار کی رات 21 رمضان المبارک کو ہوئی اور آپ کی نماز جنازہ آپ کے شہزادے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی. مولا علی رضی اللہ عنہ کی کوئی کرامت سنائیے. ایک مرتبہ ایک بھیکاری نے نان مسلم سے کچھ مانگا تو انہوں نے مذاق کرتے ہوئے اس بھیکاری کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیج دیا جو سامنے موجود تھے. اس بھیکاری نے آپ سے کچھ مانگا تو آپ نے 10 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس کی ہتھیلی پر دم کر دیا اور فرمایا مٹھی بند کر لو اور ان کے سامنے جا کر کھول دو. یہ دیکھ کر نان مسلم ہنس رہے تھے کہ خالی پھونک مارنے سے کیا ہوتا ہے، لیکن جب بھیکاری نے ان کے سامنے جا کر مٹھی کھولی تو اس میں 1 دینار یعنی سونے کا سکہ تھا. یہ کرامت دیکھ کر بہت سارے نان مسلم مسلمان ہو گئے. سبحان اللہ. ماشاء جس نے اللہ. کیا درود شریف اور دل سے پڑھا درود شریف، جس نے کیا درود شریف اور دل سے پڑھا درود شریف، حاجت سب روا ہوئی اس کی ہے عجب کی میاں درود شریف. سبحان اللہ. واہ بازل. نعرہ حیدری یا علی. ماشاء اللہ. عاشق مصطفیٰ مرتضی سید العالیہ مرتضی والد حسین ہے مرتضی اپنے رب کے شعر ہے
مرتضی مرتضی خیر ہی خیر ہے، مرتضی مرتضی ماشاء اللہ بھیک ماشاء دیجئے شاہ مرتضی مرتضی آل کا واسطہ، مرتضی مرتضی عاشق مصطفیٰ، مرتضی مرتضی فیضان مشکل کشا، جاری رہے گا فیضان مشکل کشا، جاری رہے گا ماشاء اللہ. بازل کی ایک خاص بات نوٹ کی آپ نے؟ کسی نے بھی نوٹ نہیں کی؟ بازل کو دیکھو، آنکھوں کے قفل مدینہ کتنا پریکٹس اس نے کی ہوگی ماشاءاللہ. یہ بولتے وقت بھی نگاہیں نیچے رکھ کر بولنے پر ان کو مہارت حاصل ہے. اللہ نظر بد سے بچائے، بہترین مبلغ بنیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. ماشاءاللہ یہ جو ہمارے شیر خدا کمپیوٹر تھے تو مجلس نے بتایا کہ 2600 روپے انشاءاللہ ان کو پیش کیے جائیں گے، اور ان کے والد صاحب کے لیے گفٹ باکس بھی ہے. سبحان اللہ. اور ان کی آنکھیں نیچے رکھنے کی ادا پر 21ویں شریف کی نسبت سے 2100 روپے آپ دے دیں، ان کو میں بھجوا دوں گا. مرحبا ماشاءاللہ، یہ میری طرف سے تحفہ ہوگا. واہ بھائی واہ. انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. 2100 روپے بھجوا دو.